अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बातचीत करेंगे वो बहुत ही गहरा टॉपिक है। लोग अपने चेहरे पर कुछ रखते हैं और अपने दिल में कुछ रखते हैं। हमेशा दो चेहरों के साथ लोग जी रहे हैं। शुरू शुरू में हमें ऐसा लगता है कि जब हम इनसे मिले हैं तो एक नए चेहरे से मिले हैं, एक नए शख्स से मिले हैं, एक नई मोहब्बत से मिले हैं। लेकिन हमें ये चीज नहीं मालूम कि हम किस हद तक बुरे इंसान से मिले हैं, जिसके दो चेहरे हैं, जो सामने कुछ दिखाता है, पीछे कुछ होता है। आखिर उसने भी तो दुनिया के चल चलाओ के मेले में अपने आप को सामने लाना है। देखे ना, क्यों लोग ऐसे करते हैं। आपके भी दो चेहरे हैं। दुनिया बहुत अजीब है। हर बार दूसरे को किसी न किसी नए चेहरे के साथ मिलती है। जहां जो चेहरा उसे लगता है कि मुझे दिखाना चाहिए, वो वही मास्क पहन लेती है। कितना अजीब है ना। क्या इंसान एक चेहरे के साथ नहीं बनाया गया? बेशक अल्लाह ने हर इंसान को एक चेहरा दिया है, बहुत खूबसूरत। लेकिन इंसान ने बहुत सारे लबादे ओढ़ लिए हैं। गीबत का, बुराई करने का, लोगों को बुरे लकब देने का, बहुत ज्यादा साजिशें करने का। उन्हें क्या लगता है कि इस तरह वो सुरखरू हो जाएंगे? एक जबान जिसमें हड्डी नहीं है, पत्थरों की तरह मारी जाती है लोगों को। क्यों लोग अपनी जबान का इतना बुरा इस्तेमाल करते हैं? क्यों लोग समझते हैं कि हम दूसरों की बुराई करके मालूम नहीं कौन सी सीढ़ी सर्च कर जाएंगे। अगर वो यही सीढ़ियां सर करने के लिए दुनिया में रह जाएं तो बताइएगा। ऐसी कोई सीढ़ी है ही नहीं जिन्होंने सर करनी है। इस्लाम तो बिल्कुल सादा सा दीन है। बहुत बहुत बुरा करते हैं लोग अगर वो इन चीजों में पड़े हुए हैं। दूसरों को जलील करना, दूसरों को बुरा कहना, दूसरों के साथ बुरा वक्त करना, दूसरों की जिंदगी में ऐसा वक्त ले आना कि वो अपनी जिंदगी से नफरत करने लगे, अल्लाह से मौत मांगने लगे। ये तो अजीब ड्रामा हुआ। ये लोग किस तरह की हरकतें कर रहे हैं? पिक्चर में दिखाई गई जबान अगर आपने गौर से देखी हो तो किस हद तक एक जबान घटिया किस्म के काम कर रही है और इस तरह वो उसके चेहरे बना रही है। इसी तरह गीबत वाला चेहरा, बुराई करने वाला चेहरा, लोगों को बुरा कहने वाला, लोगों को हर वक्त नीचा दिखाने वाला, लोगों को जलील करने वाला चेहरा। इस चेहरे के बाद क्या कोई ऐसा ब्रांड या प्रोडक्ट है जो आप चेहरे पे लगाएं और फिर आपका चेहरा साफ और सुथरा नजर आने लगे? नो, देयर इज नो ब्रांड इन द वर्ल्ड एनी मोर। नो। अगर कोई शख्स नमाज कुरान पढ़ता रहे ना तो उसके चेहरे पे खुद ब खुद वजू का नूर आ जाता है। खुद ब खुद उसका चेहरा नूरानी रहता है, वजू करने से, नमाज पढ़ने से, अल्लाह से राब्ता रखने से, अल्लाह से बातें करने से। बेहद खुश रहता है वो शख्स। बड़ा मुतमईन सा चेहरा होता है। लोग एक दूसरे के चेहरे को देखकर बता देते हैं, माशाल्लाह, लगता है अल्लाह के बहुत करीब हैं। साफ सुथरा चेहरा है आपका, लगता है बहुत इस्लामी रूहानी बंदे हैं। उफ, देखने से ही लगता है कि कोई चुड़ैल नुमा या कोई भूत नुमा चेहरा है। देखने से ही लगता है कितनी तुम्हारे चेहरे पे वीरानी छाई हुई है, कितनी बदरौनकी चेहरी है तुम्हारी। ये क्या है? ये किस तरह की बातें हैं? दुनिया अपने चेहरे से पहचानी जाती है। दुनिया के अमाल उसके चेहरे पे आ जाते हैं। अगर कोई शख्स समझता है ना कि मैं अंदर खाते कोई ना कोई बुरा काम करता रहूंगा और वो मेरे चेहरे पे नजर नहीं आएगा, झूठ की कालक चेहरे पे मल दी जाती है। वो झूठ लौट कर आपके पास आता है, धोखा लौट कर आपके पास आता है। आप झूठे भी मशहूर हो जाते हैं, बदनाम भी हो जाते हैं, बर्बाद भी हो जाते हैं। दुनिया और आखिरत सारी बर्बाद हो जाती है। किस हद तक लोग अपने आप को खूबसूरत ब्रांडेड ड्रेस पहनकर एक खूबसूरती और शराफत का लिबादा ओढ़े हुए हैं। आज के दौर उसको वाज़े बयान करता है। आज किसी भी शख्स को उठाकर देख लें, राह चलते, लोगों में बैठे, महफिल में बैठे, अपने ऑफिस में, अपने घर में, अपने हमसायों में, अपने इर्द गिर्द कई लोग हैं आपके जिनको आप देखेंगे वो अच्छे से अच्छा पहनाए हुए हैं, अच्छे से अच्छा खा रहे हैं, अच्छे से अच्छा पहनावा और अच्छे से अच्छा लिबादा, और उतना ही बुरा बोलते हैं। दे टॉक वेरी बैड। मासूम चेहरे, मासूम लोग, कम बोलने वाले चेहरे। कम बोलना जैसे इबादत है। कम सुनने वाले कि नहीं हमें नहीं इस गॉसिप में पड़ना, ये क्या गॉसिप चल रही है। बड़े शरीफ लोग बहुत कम हैं। बल्कि जितने अच्छे लोग रह गए ना दुनिया में उनको भी खराब करने के चक्कर में लगे हैं बाकी लोग। आओ तुम भी आओ ना, तुम इतना दूर क्यों रहते हो? इन चीजों से तुम इतना दूर क्यों भागती हो? आओ ना, बात तो सुनो, इधर तो आओ, ऐसे होता है।
Who the hell are you to tell us? کیا ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے، کتنا ہوتا ہے؟ اللہ پاک نے جو ہمیں چیزیں بتا دی ہیں ان کا ہمیں معلوم ہے. اللہ نے جو حد رکھی ہے ہم وہیں پر ہیں. انسان اپنی اوقات نہ بھولے تو انسان سب کچھ پا لے. جب انسان اپنی حد پار کر دیتا ہے، اپنی حد سے آگے بڑھ جاتا ہے، اپنی حد کو پار کرنے کے بعد وہ کچھ بھی نہیں پا سکتا. پھر جب پچھتاوا آتا ہے تو پھر وہ پیچھے لوٹ کر دیکھتا ہے اور پیچھے کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ بچا ہی نہیں ہوتا، چیزیں واپس ویسی نہیں ہو پاتی. وقت ہی گزر چکا ہوتا ہے. اب وہ وقت ہی نہیں ہے آپ کے پاس کہ جب آپ نے بیٹھ کے لوگوں کے ساتھ بڑے چسکے لے کے لوگوں کے عیب نکالے تھے، عیب جوئی کی تھی، لوگوں کے برے برے نام رکھے تھے، لقب رکھے تھے، لوگوں کو برے ناموں سے پکارا تھا، بڑی شارٹ کٹس بنائی تھیں، برا برا کہا تھا، ان کے ہر کام میں کیڑے نکالے تھے، ان کی غیبت کی تھی، دو رخ دکھائے تھے ان کو، نہیں نہیں تم کتنی اچھی لگ رہی ہو، تم کتنے اچھے ہو، اور پیچھے نو وے، کتنا برا ہے نا یہ شخص، کتنی بری ہے نا یہ. آ جاتی ہے روزانہ ہر وقت کوئی نہ کوئی ٹاپک لے کے. آپ کیسے جی لیتے ہیں ان دو دو چہروں کے ساتھ، اتنی گندی زبانوں کے ساتھ؟ جی رہے ہیں، پا رہے ہیں، اللہ رزق دے رہا ہے، انہیں لگ رہا ہے کہ نہیں ماشاءاللہ ہمارا تو سب اچھا چل رہا ہے. یہ سب جھوٹ ہے. وقت ایک سا نہیں رہے گا. اللہ نے آپ کی رسی ڈھیلی کی ہوئی ہے، اور جب وہ ڈھیلی رسی کو کھینچے گا نا تو پھر آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ نے کن کن لوگوں کا دل دکھایا ہے، کہاں کہاں آپ نے لوگوں کے ساتھ بےایمانی کی ہے، کہاں کہاں آپ نے حرام کمایا ہے، کہاں کہاں آپ نے لوگوں کا دل ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے جو انہوں نے بڑی مشکل سے جوڑا تھا. ایک مسلمان کا دل ایک بالکل صاف شفاف قسم کا ایک صاف پانی کی طرح ہے. بہتا ہوا پانی پاک ہوتا ہے. معلوم نہیں یہ نیگیٹو لوگ ہمارے ارد گرد کہاں سے آ جاتے ہیں جو ہمیں اتنا پریشان کر دیتے ہیں کہ ہم زندگی کو کوفت کی طرح لینے لگتے ہیں، ہمیں بوریت ہونے لگتی ہے، عجیب ہونے لگتا ہے. پاک صاف ستھری سوچوں والا نماز پڑھنے والا انسان نماز سے پڑھ کے فارغ ہوا، نماز سے اترا اور ایسے جنگجوؤں سے، ایسے غیبت کرنے والوں سے واسطہ پڑ گیا. کیا کریں، ہمارے ارد گرد رہتے ہیں، بات کرنی سننی پڑ جاتی ہے، چہرہ دیکھنا پڑ جاتا ہے. اور عجیب سا ایک چہرہ جس نے ایک جھوٹی اسمائل کا لبادہ اڑا ہوا ہے، اس نے آپ کو پریشان کرنا شروع کر دیا. کہاں رہ گئی نماز، کہاں رہ گیا وضو؟ وہ بیمار سوچیں آپ کے دماغ میں ڈال کے یہ جا وہ جا چلتے بنتے ہیں. وہ تو نہیں تھکتے ایسی بیمار سوچوں سے، ایسی غلیظ سوچوں سے، ایسی جاہلانہ باتوں سے. وہ نہیں تھکتے. جہالت اندھیرا ہے اور یہ اندھیرے میں بھٹک رہے ہیں. کہتے ہیں ایک کمرے میں پڑھے لکھے اور جاہل کو بند کر دو نا، پڑھا لکھا عزت کے اوپر ہی مر جائے گا کہ ہائے اتنی میری انسلٹ. اور جاہل جاہل دروازہ کھٹکاتا رہ جائے گا، کھولو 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 کھولو. کتنے ہی عرصے بعد اسے نکالیں، وہ ٹھیک ٹھاک بیٹھا ہوا ہوگا. معلوم نہیں یہ وقت کب سدھرے گا، یہ لوگ کب سدھریں گے. لیکن آپ کو ان سے اپنے آپ کو بچانا ہے. ویورز، آپ کو اپنے آپ کو بچانا ہے. اب یہ آپ پر ہے کہ آپ کس طرح اپنا دامن جھاڑ لیتے ہیں، ان کی باتوں میں نہیں آتے. اور یہ تبھی ہوگا جب آپ کا اللہ سے رابطہ سٹرونگ ہوگا. آپ اللہ کی باتوں کو، اللہ کی کتابوں کو پڑھتے رہیں گے لگاتار. آپ کی باتیں، آپ کی چیزیں آپ کے دماغ میں اقوال زریں، بہت سارے اچھے قصیدے، بہت ساری اچھی کوٹیشنز، بہت ساری اچھی باتیں، بہت سارے اچھے تجربات گھوم پھر رہے ہوں گے. وہ ایک ڈنڈا ہوگا ان کے لیے، وہ ایک لاٹھی ہوگی جو آپ ان کے منہ پہ مار دیں گے کہ نہیں مجھے پتا ہے کیا ہوتا ہے، کیا کرنا ہوتا ہے، کیسے ہے، اسلام کیا کہتا ہے، اللہ کیا کہتا ہے. لیکن اگر آپ نے اللہ سے رابطہ سٹرونگ نہ رکھا تو یہ دنیا اور یہ لوگ، یہ نیگیٹو پرسن، یہ سب آپ پہ حاوی ہو جائیں گے، یہ آپ کو اور زیادہ پریشان کریں گے. آج ہی اپنے آپ کو ان پریشانیوں سے نکالیں، ان لوگوں سے دور رہنے کی کوشش کریں. بارہا اپنے آپ کو ان لوگوں سے دور رکھیں. کچھ بھی کریں، بس آپ نے ان سے بات نہیں کرنی، دور رہنا ہے، ان لوگوں کو اوائڈ کرنا ہے. اس محفل سے اٹھ جانا ہے جہاں یہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو اگر لگتا ہے کہ نہیں آج آپ کا موڈ اچھا ہے، کچھ تھوڑی سی ہنسی ٹھٹا لگا لیا جائے، تو سوری ان کے ساتھ نہیں. ان کا ایک وار آپ کو تھکا دے گا، آپ پھر انہی رکاوٹوں میں پڑ جائیں گے جن سے بڑی مشکل سے نکلے تھے. اس لیے اپنے آپ کو ان لوگوں سے دور رکھیں. ان لوگوں کے دو چہروں کو فوراً پہچان لیں اور اسمائل کے ساتھ، کیونکہ اسلام کہتا ہے کہ اگر کسی سے کنارہ کشی کرنی ہے تو سلوک سے کرو. بڑے سلوک سے کنارہ کشی کر لیں اور سائڈ پہ ہو جائیں. اپنے اچھے لوگوں کی گیدرنگ میں بیٹھنا شروع کریں، اپنی روٹین بنائیں، خوش رہیں، صاف ستھرے رہیں، بزی رہیں. تھینک یو سو مچ فار لسننگ می آؤٹ ویورز.